جان گاڑیوں میں سائیکلوں پہ موٹر سائیکلوں میں یا پیو اس السلام علیکم ویورز امید سان خریت ان لسو تو سارے پیو یوٹیوب چینل فدا حسین منجانی ولاگ تا اج ویندے پیو سان میلے تے دھنوشا دے تے تا او تو ماحول لکھے سو انشاءاللہ تا اے میرے چھوٹے بھرا اور کزن اور مزمل خان میرے نال نال انہاں کو نیلا پہ میلا گھماون اور تو کو میلا دھنوشا دے تے انشاءاللہ اچھا تا ویورز اساں کو میلے دے اندر جڑا تھا کو میلے دا نظارہ دیکھنے کو جھولے جھول دے کھڑا بہترین ماحول کیونکہ عوام دا شور اور میلے دا شور زیادہ ہے اے بہترین ماحول کنا بتا کو اے میں بیڑے تے چڑھیا کھڑا جو اتھے دا نظارہ تھا کو میں دکھاندا پیاں پر بہترین اور دلچسپ کیونکہ شور زیادہ ہے تے مائک نال تھوڑی آواز ہم بھی تے پیسے تھا کو بہرحال واہ کیا نظارہ ہے ان میلے دے جی سونا دھنو شادی دربار وہ سامنے تو نظر آمدی پی بیڑے دے وچ جھولے کھاؤ عوام تلے لہندی کی ہے اور چھوٹے چھوٹے بال ہیں جو ہے بیڑے کھانے تلے لہندے کی اور بہترین ماحول ہے واہ مزہ آ گیا جھولے کھاؤ ریل کا انجن اسٹارٹ ہونا تو بیڑا جھولتا کھڑے بہترین ماحول ہے واہ ٹھپیاں لا ٹھپے ہاتھ میں ٹھپے لگے واہ اور بازار چ آ گئے اور کچھ بال یہ پسٹول گھنتے پہن تو کچھ کھڑونے تو کچھ چوڑیاں تو کوئی مندر ہیں کچھ چھلے تو کوئی بہنٹے یہ بھی ماحول ہے بازار دا کہ رش بھی زیادہ ہے تو شور بھی زیادہ ہے سائڈ بھی زیادہ ہے آئے ہائے ہائے اچھا اگلا نظارہ تھا کو دکھا لیں یہ میری ویڈیو ساری دیکھو اور ان کو لائک کرے سو اور کامنٹس بھی کرے سو اور شیئر بھی کرے سو اور مٹھائی بھی کھاؤ سو میرا دھنیہ سادہ نظارہ تھا کو بنایا تھا اور میر پہلا گلاس سے لالا جی میر پہلا گلاس سے دے لیو
كتا دوكان اسے سبھی ما شاء الله يسا غانا بچے اولا جی لے لو جی اچھا پوری جنا پوری نبی تو جی اے میرا سوتر وزن زیادہ ساری وان پریشان کی تھی بہترین واہ چمکدار ستارہ اچھا تو یار یہ مائک کی وجہ سے تھوڑی خرابی رہے گی اور شور بھی زیادہ ہے تو یہ بھی ماحول بڑا گندا ہے واہ کیا نظارہ اچھا تو کیوں لگے تھا میری ویڈیو اور لائک کرے سو کمنٹس کرے سو اور شیئر بھی کرے سو اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کرے سو تاکہ آنے والے ویڈیو تھا پہنچ جلدی پہنچے کیوں لگے دھنوشادہ میلا دوستو آئی لو